बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं हालात। मैं हूं सईद चौधरी। लाहौर हाई कोर्ट के मुस्तकिल चीफ जस्टिस के तकर्रर के मामले पे बड़ा रौला शला पड़ा हुआ है। 2 जुलाई को जुडिशल कमीशन का इजलास हो रहा है और ख़बरें ये आ रही हैं ज़राए से कि सीनियर तरीन जज शजात अली खान जो इस वक्त कायम मकाम चीफ जस्टिस हैं, उनके बजाय जो तीसरे नंबर की जज हैं जस्टिस मिस आलिया नीलम, उन्हें चीफ जस्टिस मुकर्रर किया जा रहा है। और वकला का एक धड़ा भरपूर मज़ाहमत कर रहा है इस मुबैना फैसले की, और प्रेस कॉन्फ्रेंसें भी हो रही हैं, बयानात भी आ रहे हैं, और फिर एक जजमेंट है अल जहाद ट्रस्ट केस, उसके हवाले दिए जा रहे हैं। अल जहाद ट्रस्ट केस क्या है, मौजूदा आइनी पोजीशन क्या है, क्या ये पहला मौका होगा कि लाइन टूटेगी? इस हवाले से ना सिर्फ आइनी पोजीशन आपके सामने रखेंगे, कुछ मुख्तसर सी तारीख जो है वो भी बयान करेंगे। और फिर अतर अमनिल्लाह साहब जो हैं, ये जनाब बहुत ज़्यादा जमहूरियत पसंद हो गए हैं और मखसूस नशिस्तों वाले केस में उन्होंने अपना एक अलग नोट दिया है। वो नोट क्या है? और फिर फैसल वाडा के ख़िलाफ़ जो तौहीन अदालत की कार्रवाई थी जो ख़त्म कर दी गई है, उस हवाले से भी अतर अमनिल्लाह साहब ने अपना कोई मौक़िफ़ जो है वो बयान किया है एक ख़त लिख के। ये भी हमारे व्लॉग का आज हिस्सा होगा। लेकिन पहले बात करते हैं कि जनाब जो लाहौर हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस का इशू है, क्योंकि ये आइनी मामला भी है, कुछ रवायात हैं, कुछ तारीख है, वो उस पर बहस करना, जो उस पर बात करना मैं समझता हूँ बड़ा ज़रूरी है। और बहुत सारे अबहाम हैं जो पैदा किए जा रहे हैं, जिन्हें दूर करना मेरा ख्याल या क्लियर करना ज़रूरी है। तो मलिक शहजाद अहमद खान चीफ जस्टिस थे, वो सुप्रीम कोर्ट चले गए और उनकी जगह शजात अली खान जो सीनियर तरीन जज हैं इस वक्त लाहौर हाई कोर्ट के, उन्हें कायम मकाम चीफ जस्टिस लाहौर हाई कोर्ट मुकर्रर कर दिया गया। और उन्हीं दिनों ये खबरें आना शुरू हो गई थी कि नए चीफ जस्टिस के मामले पे वहाँ कुछ डिस्कशन हुई है और जस्टिस आलिया नीलम के नाम पे गौर हो रहा है। मैंने भी इस पर एक व्लॉग किया था। तो अब जनाब शजात अली खान साहब जो हैं, उन्होंने ये 25 जून को इन्होंने कायम मकाम चीफ जस्टिस के ओहदे का हलफ उठाया था और उन्होंने जनाब पूरी कोशिश की है अपने आप को अहल साबित करने की। और उन्होंने पहले ही दिन प्रोटोकॉल लेने से इनकार कर दिया और जो चीफ जस्टिस का चैम्बर है वो इस्तेमाल करने से इनकार कर दिया। उनके जनाब में ठीक है, कमरा अदालत नंबर 2 जो है वहीं बैठूँगा, वहीं अदालत लगाऊँगा और बतौर कायम मकाम चीफ जस्टिस जो है वो अपने चैम्बर में ही काम करूँगा, चीफ जस्टिस वाले चैम्बर में नहीं जाऊँगा। और गार्ड ऑफ ऑनर जो है वो भी उन्होंने लेने से इनकार किया, प्रोटोकॉल लेने से भी जैसा मैंने अर्ज़ किया इनकार किया। और फिर उससे अगले ही दिन उन्होंने जनाब सेशन जजों का के साथ मीटिंग की और उन्हें मुख्तलिफ हदायत जारी की इंसाफ की जल्द फरहमी के लिए। बहुत सारी तजावीज़ और हदायत जो हैं, और वो वीडियो लिंक के ज़रिए। और उस अजलास में, सेशन जजों के अजलास में, उन्होंने जनाब जस्टिस सैयद मंसूर अली शाह के ऑटोमेशन वाला जो उनका था एक नुक्ता नज़र, उसकी बड़ी तारीफ़ की, विजन की, और काजी फाइज़ ईसा की भी तारीफ़ की, दोनों जजों को। और जो इस वक्त बातें हो रही हैं वो यही हैं कि जो आलिया नीलम का नाम जो रख रहे हैं सामने, उनमें जस्टिस सैयद मंसूर अली शाह, मलिक मंजूर और काजी साहब का भी नाम जो है वो सामने आ रहा है। इन्होंने बहरहाल उनके विजन की बड़ी तारीफ़ की। और फिर उसके बाद जनाब इन्होंने वकला की सिक्योरिटी के लिए इजलास बुलाया, आईजी को बुला लिया, होम सेक्रेटरी को बुला लिया, यानी एक दिन भी फारग नहीं बैठे, ये एक्टिव रहे। और फिर वकला नुमाइंदे भी उसमें शरीक हुए उस इजलास में, वहाँ भी बड़े अहम फैसले किए गए। और फिर जो कल गुज़श्ता यानी सैटरडे को इन्होंने जनाब जो सेशन जजेस थे या लोअर जुडिशरी के जजेस जो थे, जो जिन्होंने आला कारकर्दगी का मुजाहरा किया 2023 में, तो उनको इन्होंने जनाब ये तारीफ़ी इसनाद जो हैं वो भी उनमें तकसीम की और फिर ख़िताब किया। ख़िताब में ज़ाहिर है फिर कानून की बालादस्ती और फिर इंसाफ और फिर गैर जानबदारी, सारी चीज़ें जो हैं इन्होंने बयान फरमाई हैं वहाँ पे। तो यानी जो शजात अली खान साहब हैं, ये शाहद अहमद और शाहद अहमद नहीं थे जो हमारे गवर्नर रह चुके हुए हैं, और जहाद अहमद जो नून लीग के वज़ीर रह चुके हुए, तो ये उनके मेरा ख्याल है कि भांजे हैं, अगर मुझे गलतफहमी नहीं हो रही तो ये उनके करीबी अजीज़ हैं। इनके वालिद साहब ब्यूरोक्रेट थे। तो बहरहाल ये पूरी कोशिश कर रहे हैं और बज़ाहिर इनमें कोई ऐसी खामी भी नहीं है,
کہ جس کی بنیاد پہ انہیں نظر انداز کیا جائے، اور پھر بہرحال جو جوڈیشل کمیشن ہے اس نے اپنے طور پہ فیصلہ کرنا ہے، انہوں نے دیکھنا ہے کہ کیا معاملہ ہے کیا نہیں ہے۔ تو اس پہ جو دو وکلا کے دھڑے ہیں، ایک تو وہ اعظم زیر تارڑ اور محمد احسن بون والا دھڑا ہے جسے آصفہ جہانگیر گروپ بھی کہا جاتا ہے، انڈیپینڈنٹ گروپ بھی کہا جاتا ہے، اور دوسرا پروفیشنل گروپ ہے جو حامد خان جس کو لیڈ کرتے ہیں، اور حامد خان گروپ ہی کہا جاتا ہے اس کو۔ اور حامد خان گروپ جو ہے مسلسل اس فیصلے کی، جب سے یہ خبر سامنے آئی ہے، اس فیصلے کی مخالفت کر رہا ہے۔ اور جو حامد خان صاحب اور ان کے ساتھ جو پاکستان بار کونسل کے دیگر ارکان ہیں، دو شفقت محمود چوہان اور اشتیاق خان، انہوں نے ایک پریس کانفرنس کی ہے، اور اسد منظور بٹ جو لاہور ہائی کورٹ بار ایسوسی ایشن کے صدر ہیں، وہ بھی ان کے گروپ سے تعلق رکھتے ہیں، تو وہ بھی اس پریس کانفرنس میں شامل تھی، اور وہاں انہوں نے یہ بار بار بات کی کہ سینیارٹی کا اصول جو ہے وہ نظر انداز نہیں کیا جانا چاہیے، اور الجہاد ٹرسٹ کیس جو ہے اس میں یہ فیصلہ ہو چکا ہوا ہے کہ سینئر ترین جج جو ہے وہی چیف جسٹس ہوگا ہائی کورٹ کا۔ تو پہلے تو یہ بتا دوں کہ الجہاد ٹرسٹ کیس جو ہے یہ واقعتاً اس میں کچھ ایسی بات کی گئی تھی، اور پھر اس میں جو پہلی مرتبہ یہ اس کو 20 مارچ 1996 کی ججمنٹ بھی کہتے ہیں، حبیب الوہاب الخیری جو ہیں یہ وہ پٹیشن لے کے گئے تھے، سجاد علی شاہ چیف جسٹس پاکستان تھے، تو انہوں نے یہ فیصلہ کیا تھا، بڑا لینڈ مارک یہ ججمنٹ ہے سپریم کورٹ کی، یعنی ان کا بینچ تھا، وہ چیف جسٹس تھے اور وہ بینچ کے بھی سربراہ تھے، تو بڑا لینڈ مارک وہ فیصلہ جو ہے اسے تصور کیا جاتا ہے۔ اس میں جو انتظامیہ اور عدلیہ کی علیحدگی کا آئین میں لکھا ہوا ہے، تو انہوں نے وہ بھی کیا تھا، جناب عدلیہ اور انتظامیہ الگ الگ ہوں گے، یہ بھی اس فیصلے میں لکھا ہوا ہے۔ اور یہ جو ہے نا جو بات کی جا رہی ہے کہ جناب چیف جسٹس سینئر ترین جج والی جو بات ہے، یہ آئین میں نہیں لکھا ہوا، اس وقت بھی نہیں لکھا ہوا تھا، لیکن انہوں نے جو پرنسپل ہے ایکسپیکٹیشن کا، اس کو انہوں نے رائٹ کے طور پہ ڈکلیئر کیا کہ یعنی کوئی بندہ اگر سینئر ترین جج ہے تو وہ یہ توقع رکھتا ہے کہ وہ آئندہ چیف جسٹس ہوگا، تو یہ اس کا حق بن گیا، بطور حق اس کو لیا گیا، یہ اس فیصلے میں لکھا ہوا ہے۔ اور دوسرا جو اب یہ کہہ رہے ہیں الجہاد ٹرسٹ کیس، تو الجہاد ٹرسٹ کیس اب ہو چکا ہے غیر مؤثر، یہ میں واضح طور پہ بتا دوں، کیونکہ آئین کا آرٹیکل ہے 175A، یہ نیا شامل کیا گیا ہے۔ یہ جو 18ویں آئینی ترمیم تھی نا 2010 میں کی گئی تھی پیپلز پارٹی کے دور میں، تو یہ اس میں جو چیزیں کہی گئی ہیں، یہ اس کے بعد الجہاد ٹرسٹ کیس میں جو اصول وضع کیے گئے تھے وہ ختم ہو گئے ہوئے ہیں۔ 175A کا سب آرٹیکل 3 جو ہے اس میں یہ تو لکھا ہوا ہے کہ جو سپریم کورٹ کا سینئر ترین جج ہوگا صدر مملکت اسے چیف جسٹس پاکستان مقرر کریں گے، لیکن جو ہائی کورٹس کے چیف جسٹس صاحبان سے متعلق یا ججوں کے متعلق آرٹیکل ہے وہ ہے 193، اور اس میں یہ لکھا ہوا ہے 193 میں کہ اس پر جو عمل ہوگا وہ 175A کی مطابقت میں، یعنی اس کے تابع رہ کے 193 کے تحت جو تقرریاں ہوں گی چیف جسٹس سمیت وہ ہوں گی، اور وہاں کہیں نہیں لکھا ہوا، وہاں صرف چیف جسٹس پاکستان کے لیے سینیارٹی کا اصول ہے، ان ججوں کے لیے سینیارٹی کا اصول نہیں ہے جو ہائی کورٹس کے چیف جسٹس صاحبان ہیں ان کے لیے، اور اس کی وائلیشن ماضی میں ہوتی بھی رہی ہے۔ اور انہی کے اور جو حامد خان صاحب ہیں جو اب یہ کہہ رہے ہیں جناب یہ وائلیشن نہیں ہونی چاہیے، سینیارٹی کے اصول کی بات کرو، انہوں نے یہ بھی کہا ہے پریس کانفرنس کے دوران، ہم کسی کے حامی یا مخالف نہیں ہیں لیکن اصول کی بات کر رہے ہیں۔ تو مجھے یاد ہے کہ جس وقت فلک شیر صاحب جو ہے، ویسے وہ مشرف کا دور تھا، فلک شیر صاحب جب چیف جسٹس تھے لاہور ہائی کورٹ کے، تو انہیں سپریم کورٹ لے جایا گیا، تو میرے خیال چوتھے نمبر پہ تھے افتخار چودھری جو ہیں، جو فواد چودھری کے چچا تھے، تو انہیں چیف جسٹس مقرر کر دیا گیا تھا۔ اور اس کے بعد 2 جج جو ہے تنویر احمد خان اور ان کو اوپر لے گئے، بھنڈاری صاحب کو ڈھاک لے گئے، یعنی بھنڈاری صاحب کو بھی نظر انداز کیا، اور پھر فخرنسا کھکھر ان سے سینئر تھیں افتخار چودھری سے، افتخار حسین چودھری یعنی کہ چچے کی میں بات کر رہا ہوں وہ والے، ان کو چیف جسٹس مقرر کیا گیا۔ تو میری جب ظاہر میڈیا سے بات ہوئی تو ان کے ساتھ حامد خان صاحب کے ساتھ، تو حامد خان صاحب سے یہ
میں نے پوچھا کہ جناب یہ تو سنیورٹی کا اصول جو ہے وہ آپ تو کہتے تھے جناب الجہاں ٹرسٹ کیس اور یہ وہ، تو انہوں نے کہا جناب موجودہ حالات میں اس کی مخالفت نہیں کی جانی چاہیے. یعنی کہ جو فلک شیر صاحب تھے ان کے رویے سے بھی تھوڑے سے نالاں تھے وکلا جو تھے، اور حکومت بھی نالاں تھی ان کے رویے سے، وہ بات تو کسی کی مانتے نہیں تھے. تو بہرحال انہوں نے کہا تو پھر میں نے جو اس کی سرخی بنائی نا کہ جو وکلا رہنما ہے، میں نے یہ کہا تو اس وقت انہی کا توتی جو بولتا تھا، تو میں نے جو سرخی بنائی، جو انٹرو بنایا اپنی خبر کو، اور سرخی بھی یہی نکلی کہ وکلا رہنماؤں نے یہ افتخار چودھری کی تقرری کو بطور چیف جسٹس نظریہ ضرورت کے تحت قبول کر لیا. اس طرح کی کوئی بات ہوئی تھی. تو اب یہ کہہ رہا ہے جناب یہ نہیں ہونا چاہیے. اس وقت الجہاں ٹرسٹ کے جو ہے انفیلڈ تھا. اب میں کہہ رہا ہوں کہ وہ انفیلڈ نہیں ہے. ماضی میں تو یہ ایک لطیفہ بھی آپ سن لیں کہ ماضی میں تو کسی بھی جج کو، ہائی کورٹ کے کسی بھی جج کو جو حکومت تھی وہ چیف جسٹس مقرر کر دیا کرتی تھی. یہ الجہاں ٹرسٹ کیس میں تھوڑی سی آ کے اس میں رکاوٹ پڑی، لیکن پھر وہ مارشل لا لگ گیا. عامریت میں تو ڈکٹیٹر کے اقدامات کو آئین کے ترازو میں سونے کی طرح نہیں تولا جا سکتا. وہ ٹھیک ہے، وہ مانیاں کرتے رہتے ہیں، لیکن وکلا نے تو اس پہ مزاحمت کرنی ہوتی ہے نا. انہوں نے کہا کہ نہیں جناب ٹھیک ہے کوئی بات نہیں، یہ اس موقع پہ مخالفت مناسب نہیں ہے. انہوں نے یہ بات کی تھی. اور جو لطیفے والی بات کر رہا ہوں، جب ذوالفقار علی بھٹو وزیر اعظم تھے تو اسلم ریاض حسین تھے لاہور ہائی کورٹ کے 8ویں نمبر کے جج تھے. یہ بیگم سلمہ تصدق حسین جو تحریک پاکستان کی بڑی نامور خاتون ہیں، ان کے صاحبزادے تھے مرحوم. تو اسلم ریاض حسین صاحب کو جناب باقی ججز جو ہیں ان کو نظر انداز کر دیا گیا. سب سے سینئر جج تھے وہ مولوی مشتاق حسین تھے، جنہوں نے بعد میں بھٹو کا وہ قتل والے کیس میں ٹرائل کیا تھا، اس کو ہیڈ کیا تھا. تو وہ ضیاء الحق کے دور میں پھر واپس آئے تھے، اور پھر انہوں نے جناب حلف لیا بطور چیف جسٹس. اور پھر اسلم ریاض حسین صاحب جو تھے وہ گورنر کے طور پہ کام کر رہے تھے. تو انہوں نے یہ بھی شرط رکھ دی بیچ میں کہ جناب یہ میں گورنر روس نہیں جاؤں گا، اور میں سینئر ہوں اس سے، اسلم ریاض حسین سے. تو اسلم ریاض حسین کو چاہیے کہ وہ ہائی کورٹ میں آ کے مجھ سے حلف لے. اور اسلم ریاض حسین صاحب نے پھر ہائی کورٹ میں آ کے مولوی مشتاق سے چیف جسٹس کے عہدہ کا حلف لیا تھا. اب لطیفے والی بات جو ہے، جب اسلم ریاض حسین صاحب کو چیف جسٹس مقرر کیا گیا تو عبدالستار نجم صاحب، وہ بعد میں ایڈوکیٹ جنرل بھی رہے ہیں پنجاب کے اور پیپلز پارٹی کے بڑے نامور وکلا میں ان کا شمار ہوتا ہے، تو انہوں نے مجھے بتایا ایک دفعہ کہ جناب ہم مبارکباد دینے کے لیے گئے اسلم ریاض حسین کو. تو اسلم ریاض حسین دبلے پتلے سے آدمی تھے وہ بقول ان کے، اور وہ کہتے ہیں انہوں نے کہا جناب اب تو میں بیمار شمار رہتا ہوں. جب میں گورنمنٹ کالج میں پڑھتا تھا تو میں پول والٹ کا چیمپئن تھا. اب کوئی یقین نہیں کرے گا کہ میں پول والٹ کا چیمپئن رہ چکا ہوں. تو عبدالستار نجم صاحب کہتے ہیں میں نے انہیں کہا کہ اب تو کوئی پاگل ہی ہے جو یقین نہیں کرے گا کہ آپ پول والٹ کے چیمپئن ہیں. پول والٹ وہ نہیں تھا جو پول پہ بانس کے ساتھ بھاگ کے آ کے وہ ایک بار کراس کرنی ہوتی ہے ہائی جمپ کی طرح. تو وہ کہتے ہیں جناب کئی سروں کے اوپر سے آپ جمپ کر کے آ گئے جناب، مطلب یہ تھا ان کا. تو بہرحال ماضی میں بھی ایسا ہوتا رہا ہے. جب یہ میں کہہ رہا ہوں 175 آنے کے بعد جو معاملات ہیں وہ جو الجہاں ٹرسٹ کیس کی حدود سے نکل گئے ہوئے ہیں. اس کی مثالیں میں آپ کے سامنے رکھ دیتا ہوں. یہ جب بحال ہو گئے ہیں دوبارہ افتخار محمد چوہدری صاحب، اور پھر طارق پرویز صاحب تھے جناب، طارق پرویز صاحب تھے چیف جسٹس پشاور ہائی کورٹ کے. تو ان کو سپریم کورٹ میں لے گئے، اور اس وقت سینئر ترین جج تھے جسٹس شاہ جہان پشاور ہائی کورٹ کے. تو ان کو نظر انداز کر دیا گیا. ان کو نظر انداز کر کے اعجاز افضل خان صاحب کو چیف جسٹس پشاور ہائی کورٹ مقرر کر دیا گیا. وہ لگ گئے، یعنی شاہ جہان صاحب نظر انداز کر دیے گئے. اور اس کے بعد جب اعجاز افضل خان کو سپریم کورٹ میں لے کے گئے ہیں یہ 2011 میں، تو پھر دوست محمد خان کو وہاں جو جونیئر تھے شاہ جہان سے، انہیں شاہ جہان ابھی تھے تو ان کو پھر چیف جسٹس پشاور ہائی کورٹ مقرر کر دیا گیا. افتخار محمد چوہدری صاحب نے اس وقت جو تمام باریں تھیں پاکستان کی، پاکستان بار کونسل سمیت، وہاں جو حامد خان گروپ تھا اس کا غلبہ تھا. ہر جگہ ان کے لوگ تھے، صدور بھی، وائس چیئرمین بھی،
बार काउंसिलों के, तो कहीं से कोई आवाज़ नहीं आई थी। तो जो एहतजाज दिन जस्टिस शाहजहां खान साहब थे वो रिज़ाइन कर गए थे, इस्तीफ़ा दे दिया था उन्होंने। और इसी तरह जो इस्लामाबाद हाई कोर्ट के सीनियर तरीन जज थे जस्टिस रियाज साहब, उनको नज़रअंदाज करके अनवर कासी को उनकी जगह चीफ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट मुकर्रर किया गया था। और कहीं से कोई शोर नहीं मचा था। और कासी साहब के बारे में जो बातें थी उस वक्त हम सुन रहे थे और उनके खिलाफ रेफरेंस भी बना था। और फिर रेफरेंस जो है वो साकिब निसार उन्होंने कितना ख़त्म किया, एक अलग स्टोरी हैगी है। वो तो की काम लिया, वो तो काम लिया जनाब, वो जो नवाज शरीफ वाला केस सी, जो अपीला सी, वो बेंचां की तशकील के हवाले नाल, और फिर जो शौकत अजीज सिद्दीकी ने जो इल्जामात लाए सी, उदों अनवर कासी ही चीफ जस्टिस सी ना, उन्हें क्या सी ना जाके जनाब मेरे से तो कोई दबाव नहीं, मैंने तो किसी ने नहीं किया कि जनाब बेंच केड़ा बनाना केड़े नहीं बनाना। और फिर उसके बाद जनाब जो लाहौर हाई कोर्ट में जो ख्वाजा शरीफ साहब जो हैं, इनको सुप्रीम कोर्ट जाना चाहिए था, लेकिन इनसे जूनियर जो थे साकिब निसार और आसिफ सईद खोसा, उनको ऊपर ले गए थे। और जो लाइन तोड़ने की जो मैं बात कर रहा हूँ सीनियरिटी वाली, जो सिंध हाई कोर्ट है वहाँ से जो मुशीर आलम साहब थे वो सीनियर थे, उनको नज़रअंदाज कर दिया गया और उनकी जगह अनवर ज़हीर जमाली साहब जो बाद में चीफ जस्टिस भी रहे पाकिस्तान के, और गुलजार अहमद साहब, उनको सुप्रीम कोर्ट ये लेके आए थे। और दोनों ही बाद में फिर चीफ जस्टिस बने थे। फिर साकिब निसार के दौर में तो जो लाइनें सीनियरिटी इसका कोई ख्याल ही नहीं रखा गया। जिस तरह मुनीब अख्तर को चौथे नंबर से लाया गया सुप्रीम कोर्ट, आयशा मलिक को नीचे से उठा के सुप्रीम कोर्ट ले गए, और फिर चीफ जस्टिस वो भी अगर यही हालात रहे तो वो भी चीफ जस्टिस बनेगी। और कराची से रिजवी साहब को ऊपर लेके गए। अगर सीनियरिटी के असूल जो है ना तोड़े जाते तो ये मोहम्मद अली मदर ने मुनीब अख्तर से शायद सीनियर होना था। ये मामला वो उनके हकूक जो वो मुतासर नहीं हुए थे। अब मुनीब अख्तर साहब चीफ जस्टिस बनेंगे और मोहम्मद अली मदर साहब जो हैं वो ऐसे ही रिटायर हो जाएंगे। और ये जो मैं बात कर रहा हूँ ना सीनियरिटी तोड़ने छोड़ने वाली बात, ये इसमें जो एक दफ़ा ना फलक शेर साहब वो सीनियर थे, उनको पहली मरतबा ना इन्होंने नज़रअंदाज कर दिया, उनको चीफ जस्टिस मुकर्रर नहीं किया, उनकी जगह मुकर्रर कर दिया मियाँ अला नवाज को। जब फुल कोर्ट रेफरेंस हुआ ना मियाँ अला नवाज की रिटायरमेंट पे उनके आज़ाद में, तो वहाँ जो फलक शेर साहब है उन्होंने एक फ़िक्रा कहा, उनके ज़ाहिर साथ बैठे हुए थे, तो उन्होंने ये कहा कि जनाब मैंने अपने जूनियर जज से बहुत कुछ सीखा है। एक ही फ़िक्रे में उन्होंने कमाल कर दिया। वैसे वो उनकी हलफबरदारी वगैरह में लोग कह रहे थे जाएंगे नहीं जाएंगे, वो गए थे उनकी हलफबरदारी में। बहरहाल उन्होंने तंज़िया फ़िक्रा जो कसा था मियाँ अला नवाज पे, कुछ लोगों ने पसंद किया, कुछ ने एंजॉय किया। तो ये कानूनी पोजीशन है कि जनाब जो कह रहे हैं ना कि अल जहाद ट्रस्ट केस जो 1996 वाली जजमेंट है, उसका जनाब इतलाक़ होगा सीनियरिटी के असूल के तहत। उसका इतलाक़ जो है अब नहीं होगा, क्योंकि तरमीम हो चुकी है आइन में, और आइन में ये वाज़ेह तौर पे लिखा हुआ है कि सिर्फ चीफ जस्टिस का जो मामला है वही सीनियरिटी, चीफ जस्टिस पाकिस्तान, उन्हीं का तकर्रर जो है वो सीनियरिटी के असूल के तहत होगा। बाकी जो है वो जो 175A है आर्टिकल, बाकी तमाम मामला तो किताबें होंगे और उसमें कहीं नहीं लिखा हुआ कि सीनियर तरीन जज जो है। बहरहाल ये इस पे जो है ना, ये जो मैं बात कर रहा हूँ, ये माजी में ये हामिद खान साहब जो मुखालफत कर रहे हैं, ये कहा जा रहा था उस दौर में जनाब हामिद खान साहब और उनकी जो ग्रुप है, प्रोफेशनल ग्रुप, उनके जो ओहदेदारान हैं कराची और पेशावर, इधर उधर लाहौर में बैठे हुए, वो और चीफ जस्टिस पाकिस्तान ये मिलकर ये फैसले कर रहे हैं। इफ्तिखार मोहम्मद चौधरी की बात कर रहा हूँ, और मोहम्मद हसन बून जो अब दूसरे ग्रुप के करता धरता जो है वो है, तो वो उन्होंने 2 साल पहले भी ये बात की थी एक इंटरव्यू में कि सीनियरिटी के असूल को रौंदा गया, और ये जो ग्रुप है हामिद खान ग्रुप, इन्होंने आवाज़ तक बुलंद नहीं की। तो ये भी उन्होंने ये कहा कि जनाब ये तो कोई बात नहीं है कि जिस बात पे चाहें जो इनकी मर्ज़ी के ख़िलाफ़ हो तो फिर उस पर तहरीक चला दे, जो चाहे आइन के ख़िलाफ़ हो लेकिन इनकी मर्ज़ी के मुताबिक हो तो उस पर फिर खामोशी इख्तियार कर ली जाए। जिस मर्जी इशू पे आप तहरीक चला लेते हो, जिस मर्जी पे आप चीफ जज के साथ मिल जाते हो। तो ये सारी कानूनी पोजीशन है। और जो वाक़याती पोजीशन है वो
میں آپ کے سامنے رکھ دیتا ہوں کہ جناب اس وقت جو ہے 4 سینئر ترین جج جو ہے چیف جسٹس کے بعد وہ جوڈیشل کمیشن کے ممبر ہوتے ہیں. یعنی اس وقت جو حاضر سروس ججز ہیں سپریم کورٹ کے جوڈیشل کمیشن میں، ان میں جسٹس قاضی فائز عیسیٰ صاحب ہیں، جسٹس سید منصور علی شاہ صاحب ہیں، جسٹس منیب اختر صاحب ہیں اور جسٹس یحییٰ آفریدی صاحب ہیں، اور ایک ریٹائرڈ جج جو ہوتے ہیں ملک منظور صاحب وہ ہیں. تو اس میں یحییٰ آفریدی کے بارے میں مجھے تھوڑا سا ہے کہ شاید میں بھی وہ مخالفت کریں سینیارٹی کا اصول توڑنے کی، لیکن منیب اختر صاحب جو ہیں وہ کس منہ سے اس کی مخالفت کریں گے؟ وہ تو خود لائن توڑ کے آئے ہوئے ہیں. وہ تو اس اصول کے تابع ہیں جس میں یہ کہا جا رہا تھا کہ جناب یا اس روایت کے تابع ہیں کہ جناب سینیارٹی سنیورٹی کوئی نہیں ہوندی. کتنے لکھے آئین دے وچ؟ تو منیب اختر صاحب اس کی مخالفت کیسے کریں گے؟ اور ملک منظور صاحب جو ہیں وہ بھی ان کے ساتھ ہیں. اور پھر جو میری اطلاع ہے کہ جس طرف یہ حاضر سروس ججز ہوں گے سپریم کورٹ کے سینئر ترین جج جہاں جس طرف ہوں گے اکثریت ان کی، اسی طرف اٹارنی جنرل صاحب ہوں گے، اسی طرف وزیر قانون ہوں گے، اور اسی طرف جو پاکستان بار کونسل کے نمائندے ہیں اختر حسین صاحب وہ ہوں گے. تو پھر اکثریت رائے کے ساتھ یہ فیصلہ ہو جائے گا. اور پھر اس کو چیلنج اگر کرنا چاہیں، وہ کہتے ہیں ہم چیلنج بھی کریں گے، حامد خان گروپ کہہ رہے ہیں اگر چیلنج کریں گے تو پھر نتیجہ وہی نکلے گا جو میں نے عرض کیا کہ جو الجہاد ٹرسٹ کیس ہے وہ مسترب عمل نہیں ہے، کیونکہ آئین میں ترمیم ہو چکی ہوئی ہے. اور اس ترمیم کے بعد جو اس میں یہ کہہ دیا گیا ہے کہ یہ اصول جو سینیارٹی کا صرف چیف جسٹس پاکستان کے لیے. اور دوسرا جو جسٹس اطہر من اللہ صاحب ہے، ایک تو کل فیصل واڈا صاحب جو ہیں وہ ایک دن پہلے پیش ہوتے ہیں جناب اور معافی مانگ لیتے ہیں. پہلے وہ کہتے تھے جناب ہم جو ہے ان کی پگڑیوں کے ساتھ فٹ بال بنائیں گے اس طرح کے، اور پھر انہوں نے اس پہ بھی بڑا رد عمل دیا تھا کہ اطہر من اللہ صاحب جو ہیں یہ جناب مجھے انہوں نے پراکسی کیوں کہا ہے. انہوں نے غیر مشروط معافی مانگ لی عدالت سے، اور مصطفیٰ کمال صاحب جو ہیں انہوں نے بھی معافی مانگ لی. دونوں کو ہی یہ شوکاز نوٹس ہوئے تھے، تو ان کی غیر مشروط معافی جو ہے وہ قبول کر لی چیف جسٹس کے بینچ نے. بعد میں فیصل واڈا صاحب نے جو ہے وہ سجدہ شکر بھی ادا کیا، جسے لوگ کہتے ہیں سجدہ صاحب، کچھ لوگ کہہ رہے ہیں. تو بہرحال اس پہ جو یہ کہا تھا نا جناب انہوں نے پراکسی، اور اس کے اوپر انہوں نے پریس کانفرنس کی تھی، جو وہ 6 ججوں کے خط پہ انہوں نے اصل میں پریس کانفرنس کی تھی کہ یہ اگر عزت اچھا لیں گے تو ہم بھی پگڑیوں کے ساتھ فٹ بال کھیلیں گے. تو اس پہ پھر انہوں نے اٹارنی جنرل سے کہا تھا جناب آپ پراکسی کو لے کے آ گئے ہیں، آپ تو آپ کی جگہ کوئی اور بندہ بول رہا ہے فیصل واڈا کے بارے میں. تو اس پہ انہوں نے پھر ایک اور پریس کانفرنس کی تھی فیصل واڈا نے. تو اس حوالے سے یہ تاثر یہ تھا کہ شاید جو اطہر من اللہ صاحب ہیں ان کے کہنے پہ یہ ہوا ہے. تو انہوں نے جناب ایک خط لکھ دیا رجسٹرار کو، وضاحتی خط. اس کی میرا نہیں خیال کی ضرورت تھی کہ جناب یہ تاثر دیا جا رہا ہے کہ میرے کہنے پہ یہ نوٹس لیا گیا تھا، یہ تاثر غلط ہے. تو آپ کو تو پتہ ہے میرے فیصلے جو ہیں ان سے پتہ ہے کہ میں یہ توہین عدالت کے بارے میں کیا رکھتا ہوں سوچ. تو وہ جناب نہ میرے کہنے پہ یہ کیا گیا اور نہ ہی مجھ سے کوئی مشاورت کی گئی تھی. یہ انہوں نے وضاحت کی ہے. ویسے تو ججوں کے کوڈ آف کنڈکٹ میں یہ لکھ دیا گیا ہے کہ وہ اگر ان پہ کوئی الزام آتا ہے تو وہ اس کی وضاحت کر سکتے ہیں. پہلے نہیں تھا، اب یہ نئی اس میں ترمیم کی گئی. اور پھر ہمارے اسی طرح کے ایک صاحب ہیں جو خود کو صافی کہتے ہیں، ساری زندگی وہ افسر شاہی کا حصہ رہے ہیں، اور اب خود ساختہ وہ صافی ہیں، اور اپنے آپ کو سینئر بھی کہہ دیتے ہیں کبھی کبھی. اور ان کے جو کچھ اور بھی ان کے پیچھے جو وارداتیں وہ کیا بیان کرنی ہے. تو انہوں نے جناب سپریم جسٹس کونسل میں قاضی صاحب کے بارے میں جناب انہوں نے کیوں جناب جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کے خلاف جو ہے وہ جناب سپریم جسٹس کونسل جو ہے وہ کارروائی کرے، کیونکہ انہوں نے جناب ہائی کمیشن جو ہے برطانیہ کو اس کو خط لکھ دیا ہے. ایک تو میں نے یہ بتا دیا کوڈ آف کنڈکٹ کی یہ خلاف ورزی نہیں ہے کہ جج اگر ہائی کمیشن آسما جہانگیر کانفرنس میں یہ الزام لگائے پاکستان کے عدلیہ کے اوپر، الیکشن پہ پاکستان کے اوپر سوالات اٹھائے، اور وہ جو بلے کا نشان واپس لینے والی بات یہ اب کر رہے ہیں وہ سوال کرے، تو کیا اس کا جواب نہیں دینا چاہیے تھا؟ اور دوسری بات یہ ہے کہ جو چیف جسٹس ہوتے ہیں نا ہائی کورٹس کے بھی اور سپریم کورٹ کے بھی، وہ ایون یہ کہ میڈیا ٹاک بھی کر سکتے ہیں، وہ انتظامی سربراہ بھی ہوتے ہیں اپنے اداروں کے. وہ انتظامی سربراہ کے طور پہ جو ہے وہ جواب بھی دے سکتے ہیں، صحافیوں سے گفتگو بھی کر لیتے ہیں. مختلف تقریبات میں ہم بات کر کے خبریں نہیں چھاپتے ان کی، وہ تو پھر کوڈ آف کنڈکٹ کی خلاف ورزی ہوگی. جج تو بات نہیں کر سکتا.
जज कर सकता है, चीफ जस्टिस कर सकता है। अब बहरहाल उन्होंने ये इजाज़त दे दी है कि जज जो है वो भी वजाहत जो है वो दे सकता है। वजाहत वो प्रेस कॉन्फ्रेंस की शक्ल में भी हो सकती है, मीडिया टॉक, प्रेस कॉन्फ्रेंस खैर अजीब सा लगता है, साफियों से गुफ्तगू के करके भी वो अपनी वजाहत दे सकते हैं। और जो दूसरा अतर मिल्ला साहब को मैंने कहा ना जमहूरियत का, वो जनाब बड़ा उन्हें इस्तेम है कि जब जमहूरियत जमहूरियत, और वो चीफ जस्टिस ने कह ही दिया था जनाब जब जमहूरियत आती है तो फिर ये छुरियाँ निकाल लेते हैं, उससे पहले जो है मार्शाल्लाह जब वज़ीर बन जाते हैं, और यही वज़ीर बने थे ना। तो ये उन्होंने फरमाया जनाब जो सीटों वाला केस है, मखसूस नशिस्तों वाला, उसमें कहा है जनाब ये जनाब सुप्रीम कोर्ट जो फैसला था, जो इलेक्शन वाला इंतखाबी निशान वाला जो मामला था, उसकी ना गलत तशरीह की है इलेक्शन कमीशन ने, और फिर जनाब वो गलत तशरीह करके सुप्रीम कोर्ट के फैसले की वो चीफ जस्टिस कह रहे हैं ना कि हमने तो ये कहा था इंट्रा पार्टी इलेक्शन वाला इशू था हमारे पास, तो इशू ही नहीं था इंतखाबी निशान वाला। तो वो जनाब इन्होंने गलत तशरीह कर ली उसकी, और फिर इंतखाबी निशान के अमल से इंतखाबी निशान वापस लेके उनको इंतखाबी अमल से निकाल दिया गया। और फिर ये वोटर के बुनियादी हक का, ये सिर्फ नशिस्तों का, मखसूस नशिस्तों का मसला नहीं है, बल्कि ये जो वोटर हैं उनके बुनियादी आइनी हुकूक का मसला है कि उन्हें वोट के हक से महरूम कर दिया गया। अच्छा, वैसे वो अभी पेंडिंग है, अभी तो ये पता ही नहीं चल रहा कि उसकी तशरीह सही है या गलत है। वो नज़रसानी पेंडिंग है, नज़रसानी का फैसला ये हुआ भी, बात भी हुई, वहाँ बात हुई जो 13 रुकनी फुल कोर्ट है वहाँ कि ना, वो तो ये ऑब्जर्वेशन हैं, रिमार्क्स हैं, उनकी बुनियाद पे आप कैसे एक मफरूज़ा कायम कर सकते हैं। और मफरूज़े की बुनियाद पे उन्होंने जनाब इसको एक तो बहुत बड़ी जमात डिक्लेयर कर दिया है, बहुत बड़ी जमात है जनाब PTI, और ये भी एक मफरूज़ा ही है वैसे, वो ब्रदर जज साथ बैठे हुए कह चुके होंगे। और दूसरा जो कहते हैं वोटर को बुनियादी हक से महरूम कर दिया, आप खुद ही तो कह रहे हैं कि वोटर ने जो है वो PTI को वोट दिए जो आज़ाद है, तो वो अपने हक से कैसे महरूम हो गए? उन्होंने तो आपके बकौल उन्होंने अपना हक राय दही जो है वो PTI के हक में इन लोगों के इसलिए वोट दिए कि जो PTI के नामजद करदा लोग थे। तो फिर आपका जो नुक्ता नज़र या राय है ये आपस नहीं मिल रही। मैनू ये लग रहा हो सकता अगे जाके वो किसी होर अंदाज दे विच इहदी तशरीह करन ते दोनों नूं मिला देण आपस जाके, रेल दी पटड़ियां किते किते जाके मिल भी तो जाती ना, जिसे ट्रेन उल्टती है। अब दीजिए मुझे इजाज़त, इंशाअल्लाह दोबारा मुलाकात होगी नए भी इलाके के साथ। अल्लाह ताला आप पर, मुझ पर, हम सब पर मेहरबान रहे। अल्लाह हाफिज़।